جود كونكرر كده. دبا ولا جود هو؟ لا هيك هو كيف لعسى. هو كيف لعسى. هيك هو ده بقى. جود جيسا رهتا ہے. سارا ہے چاول ہے سن مکہ ہے سندرا ہے سارا سب چیز کا مکس ہے. اچھا میں نے وہی گھول پی لیا بیٹھ کے لگاؤ بیٹھ کے بھاؤ بڑھ گیا اس کا یہاں پہ آ کے بہت بہت تم بدماش ہو گئے ہو تین تین چار چار ان کے لوگ سیوا میں لگ جائیں گے پہلے کے نہیں راجا مہاراجا نہلایا جا رہا کپڑا پہنایا جا رہا ہے یہاں نہیں رہنے سب وہی